बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वीवर्स, आप देख रहे हैं सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल। आज 1 जनवरी 2023 है। आज की अहम तरीन ख़बरों का आगाज़ इस हदीस पाक से किया जा रहा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब कोई झूठ बोलता है तो झूठ की बदबू की वजह से रहमत का फरिश्ता 1 मील दूर चला जाता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन अहादीस को समझकर इन पर मुकम्मल अमल करने की भी तौफीक अता फरमाए, आमीन। दोस्तों, आज की वीडियो में काफ़ी अहम मालूमात हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके दोस्तों से ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा। सऊदी महकमा पासपोर्ट, जिसे जवाज़ात कहा जाता है, उसकी जानिब से कहा गया कि विज़िट वीज़े के जो कवानीन हैं उस पर सख्ती से अमल करना गैर मुल्की अफराद की ज़िम्मेदारी है। कवानीन के मुताबिक विज़िट वीज़े की मुद्दत ख़त्म होने से कबल ममलिकत से लाजमी जाया जाए। ममलिकत में फ़ैमिली विज़िट वीज़े 2 तरह के जारी किए जाते हैं। एक वीज़ा सिंगल एंट्री होता है जिसकी इंतहाई मुद्दत 180 दिन यानी 3 माह है। इसमें इजाफा नहीं होगा। इसकी ऑलरेडी इतला जवाज़ात की जानिब से जो शेयर की गई थी वो आप तमाम भाइयों से बगैर किसी ताख़ीर के शेयर कर दी गई थी। इसकी वजाहत दोबारा से सऊदी महकमा पासपोर्ट ने जारी की है। सिंगल एंट्री वीज़ा ख़त्म होने के 180 दिन ख़त्म होने से पहले ही सऊदी अरब से लाजमी जाना होगा, वरना जिसने विज़िट वीज़े पर बुलाया है उसके अकामे के मसले मसाइल भी पैदा हो जाएंगे। दूसरी किस्म, जिसे मल्टीपल एंट्री वीज़ा कहा जाता है, इसकी मुद्दत 1 साल होती है। इस वीज़े पर आने वाले 180 दिन ख़त्म होने से कबल सऊदी अरब से जाएंगे, दोबारा इसी वीज़े पर ममलिकत आकर मज़ीद 6 माह वो रह सकते हैं। मल्टीपल एंट्री वीज़े की इंतहाई मुद्दत 1 साल होती है। इसके बाद इसमें तोसी नहीं की जाती, दोबारा से वीज़ा जारी करवाना होता है। सऊदी महकमा पासपोर्ट से मुख्तलिफ अफराद ने पूछा कि विज़िट वीज़े को अकामे में तब्दील करवाने के लिए कवानीन में क्या तब्दीली है या मखसूस ममालिक के लिए अलग कवानीन हैं। इस बारे में सऊदी महकमा पासपोर्ट का कहना है कि विज़िट वीज़े को अकामे में तब्दील कराने का कोई कानून किसी मुल्क के लिए मखसूस नहीं है। फैमिली विज़िट वीज़े पर आने वालों को चाहिए कि वो मुकर्ररा वीज़े पर सऊदी अरब से चले जाएं। किसी भी दुनिया के मुल्क के लिए ऐसे कवानीन नहीं कि वहाँ से आने वाले अफराद विज़िट वीज़े पर आएँ और फिर इसे अकामे में तब्दील करा लें। जवाज़ात ने मज़ीद वजाहत जारी करते हुए कहा कि साल 2017 में जारी होने वाले शाही फरमान के तहत सिर्फ इन यमनी शहरियों को जो किसी इदारे या कंपनी की जानिब से विज़िट वीज़े पर ममलिकत में मुकीम हैं, इन्हें रिहायशी परमिट जारी किया जाता है। याद रहे, बहुत बड़ी तादाद में यमन से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद सऊदी अरब में गैर कानूनी लेवल पर दाखिल होते हैं। इन्हें किसी भी लेवल पर रिहायशी परमिट यानी अकामा जारी नहीं किया जाता। जवाज़ात की जानिब से कहा गया कि वो गैर मुल्की अफराद जिसमें पेरेंट्स यानी माँ और बाप सऊदी अरब में अकामे के लिहाज से काम करते हैं, यहाँ रहते हैं, अगर इनके बच्चे विज़िट वीज़े पर सऊदी अरब में आएंगे तो इनके अकामे विज़िट वीज़े से अकामों में तब्दील हो सकते हैं। इसके अलावा कोई और फ़र्द चाहे किसका किसी भी मुल्क से ताल्लुक़ हो, वो विज़िट वीज़े को अकामों में तब्दील नहीं करा सकता। इस अहम तफसील जो आपसे शेयर की गई है, बहुत सारे गैर मुल्की अफराद के जो सवालात थे, उम्मीद करता हूँ इसके जवाबात आपको मिल गए होंगे। सऊदी अरब में वज़ारत तालीम की जानिब से ऐलान कर दिया गया है कि मक्कातुल मुकर्रमा, जद्दा और ताइफ के तमाम तालीमी इदारे मौसम की तब्दील शुदा सूरत हाल की बुनियाद पर बंद रहेंगे। आज 1 जनवरी को मक्कातुल मुकर्रमा के तमाम तालीमी इदारे, जिसमें जद्दा, ताइफ, राबेग और खुलेस के भी इलाके शामिल हैं, तमाम स्कूल्स, यूनिवर्सिटियाँ, कॉलेजेस बंद हैं। तमाम तालीमी इदारों की जानिब से जारी बयान में कहा गया कि इतवार को तमाम तालीमी इदारे बंद रहेंगे, जबकि तालीम का सिलसिला ऑनलाइन कर दिया गया है। जद्दा और मलिक अब्दुल अजीज़ यूनिवर्सिटी भी बंद रहेगी। वाज़ेह रहे, महकमा मौसमियात के कौमी मरकज़ की जानिब से सऊदी अरब के मुख्तलिफ इलाकों में गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान ज़ाहिर किया गया,
جس میں خاص طور پر مکہ المکرمہ ریجن، بہا، قصیم، مدینہ منورہ، الجوف، فائل اور ریاض کے بہت سارے علاقے شامل ہیں۔ اسی بنیاد پر محکمہ موسمیات کی جو اطلاعات آتی ہیں، وزارت تعلیم اور وزارت عمل مختلف آفیسز اور سکولز کو بند کرنے کے احکامات جاری کرتے ہیں۔ کسی بھی اسکول کے پرنسپل کو یہ اختیار دیا گیا ہے کہ وہ اسمبلی وہاں کے موجودہ حالات کی بنیاد پر کینسل کرا سکتا ہے، اور بچوں کے تحفظ کی خاطر جو بھی اسکول کی بہتری کے لیے اقدامات اس نے کرنے ہیں، اس کا مکمل اختیار پرنسپل حضرات کو دے دیا گیا ہے۔ سعودی عرب کے علاقے قصیم ریجن میں پولیس نے گاڑی کی ٹکر سے 2 افراد کو زخمی کرنے والے مقامی سعودی شہری کو گرفتار کر لیا ہے۔ پولیس کو اطلاع ملی تھی کہ قصیم ریجن کے مشرقی صحرائی علاقے میں تیز رفتار گاڑی سے 2 افراد شدید زخمی ہو گئے ہیں۔ اطلاع ملتے پر پولیس جائے وقوع پر پہنچ گئی۔ حادثے میں ملوث ملزم کو گرفتار کر کے اس کی گاڑی تحویل میں لے لی گئی ہے۔ ملزم کے خلاف FIR درج کرنے کے بعد پبلک پروسیکیوشن کے حوالے کیس کیا گیا۔ تحقیقات کے بعد چالان عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ حادثے میں زخمی ہونے والے دونوں افراد کو ابتدائی طبی امداد فراہم کرنے کے بعد ہاسپٹل منتقل کیا گیا، جہاں وہ زیر علاج ہیں۔ یہ افراد سعودی شہری ہیں یا غیر ملکی، اس کی تفصیلات جاری نہیں کی گئی ہیں۔ مزید اطلاعات کے مطابق شہری دفاع کی جانب سے عزم کمشنری کی وادی میں سیلابی ریلے میں پھنسے ہوئے کئی افراد کو بحفاظت نکال لیا گیا۔ اطلاعات ملی تھیں کہ مختلف افراد گھومنے پھرنے کے لحاظ سے ایک وادی میں گئے تھے جہاں سیلابی صورتحال پیدا ہوئی اور لوگ پھنس گئے ہیں۔ اس بارے میں شہری دفاع کے کنٹرول روم کو جیسے ہی اطلاع ملی، فوری طور پر متعلقہ ٹیمیں جائے وقوع پر پہنچ گئیں اور سیلابی ریلے میں پھنسے ہوئے افراد کو نکالنے کی کوشش کی۔ سعودی شہری دفاع اور سیکیورٹی اداروں کی جانب سے بار بار کہا جاتا ہے کہ ایسے علاقوں میں جانے سے گریز کریں جہاں پانی کا بہاؤ بڑھ جاتا ہے۔ تمام راستے بند ہو جاتے ہیں، مگر اس کے باوجود مختلف افراد ان ہدایات پر عمل نہیں کرتے۔ ان کے لیے مشکلات پیدا ہوتی ہیں۔ سعودی عرب کے متعلقہ اداروں کی جانب سے کہا گیا کہ جان بوجھ کر بہتے ہوئے تیز پانی میں سے گاڑی گزارنے پر 500 ریال جرمانہ ہوگا۔ کسی بھی لیول پر ایسے افراد کو جو ہدایت پر عمل نہیں کرتے رعایت نہیں دی جائے گی۔ محکمہ موسمیات کی جانب سے بھی اطلاعات شیئر کی جاتی ہیں اور جاری ہدایت پر سختی سے عمل درآمد کے لیے کہا جاتا ہے۔ اس کے باوجود مختلف افراد ان قوانین کا احترام نہیں کرتے، جو کہ بہت بری بات ہے۔ سعودی عرب میں موسم کافی زیادہ تبدیل ہو رہا ہے، لہٰذا بہت سارے افراد تفریح کے لیے مختلف جگہوں کا رخ کرتے ہیں۔ سعودی عرب کے علاقے المخوا کمشنری میں انتہائی افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق المخوا کمشنری میں تفریح کے لیے جانے والے کچھ نوجوانوں پر آسمانی بجلی گر گئی، جس میں ایک نوجوان موقع پر ہی جاں بحق ہو گیا جبکہ 2 شدید زخمی ہوئے ہیں۔ مزید تفصیلات کے مطابق تمام دوست کھانے سے فارغ ہونے کے بعد تفریح مقام پر بیٹھے باتوں میں مصروف تھے کہ اچانک آسمانی بجلی آن گری، جس سے خالد الغامدی موقع پر ہی جاں بحق ہو گیا جبکہ اس کے 2 دوست زخمی ہوئے ہیں۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی ہلال احمر کی ٹیمیں جائے وقوع پر پہنچ گئیں، جنہوں نے زخمیوں کو فوری طور پر طبی امداد دیتے ہوئے ہاسپٹل منتقل کیا۔ جاں بحق ہونے والے نوجوان کی میت کو سرد خانے میں رکھوا دیا گیا ہے۔ خالد الغامدی کے والد نے بتایا کہ اس کا بیٹا حال ہی میں تعلیم مکمل کر کے فارغ ہوا تھا اور ملازمت کی تلاش میں تھا، مگر شاید قدرت کو یہی منظور تھا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ طائف بلدیہ کی جانب سے ایک ویڈیو جو سوشل میڈیا پر شیئر کی گئی ہے اسے بے بنیاد کہا گیا ہے، جس میں دکھایا گیا کہ طائف شہر میں اتنی بارش ہوئی کہ گاڑیاں اس میں ڈوب گئیں۔ بلدیہ نے کہا کہ یہ ویڈیو 4 سال پرانی ہے۔ بلدیہ نے کہا کہ ہمیں ویڈیو دیکھ کر حیرت ہوئی کیونکہ اس لیول کا کوئی واقعہ طائف شہر میں گزشتہ دنوں نہیں ہوا ہے۔
ویڈیو ان دنوں شیئر کرنے سے یہ تاثر دیا جا رہا ہے کہ حالیہ بارشوں میں گاڑیاں ڈوب گئی ہیں، جبکہ ایسا کوئی بھی واقعہ پورے طائف ریجن میں نہیں ہوا۔ بلدیہ کی جانب سے کہا گیا کہ طائف پورے ریجن میں تمام چیزیں کنٹرول میں ہیں، نکاسی آب کے منصوبے پہلے سے تیار ہیں اور بہترین انداز میں متعلقہ ادارے اس پر کام کرتے ہیں، لہٰذا یہ ویڈیو حقیقت سے تعلق نہیں رکھتی، شیئر کرنے والوں کو خیال رکھنا چاہیے۔ طائف کے محکمہ ٹریفک کی جانب سے ایک تازہ ترین اطلاعات شیئر کی گئی ہیں کہ خطرناک ٹریفک حادثے کے باعث ایک شخص جاں بحق جبکہ 5 شدید زخمی ہوئے ہیں۔ حادثہ 2 گاڑیوں کے سامنے سے ٹکر کی وجہ سے ہوا ہے۔ محکمہ ٹریفک نے کہا کہ شہر میں تیز بارش، ہوا اور حد نگاہ متاثر ہونے سے حادثے ہو رہے ہیں۔ ابتدائی اندازے سے معلوم ہوا کہ دونوں گاڑیاں اس ماحول میں بھی احتیاطی تدابیر کی پرواہ کیے بغیر تیز رفتاری سے چل رہی تھیں۔ زخمی اور جاں بحق ہونے والے افراد کون لوگ ہیں؟ سعودی شہری ہیں یا غیر ملکی؟ اس کی تفصیلات شیئر نہیں کی گئیں۔ احتیاطی تدابیر پر یقینی طور پر عمل کرنا ہوگا، ورنہ اس طرح کے حادثات ایسے بگڑے ہوئے موسم میں بہت زیادہ ہوتے ہیں۔